Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Today we discuss about the emergence of Islamic calligraphy. ठीक है, इस्लामिक कैलीग्राफी क्या होती है, इस्लामिक कैलीग्राफी कहाँ से स्टार्ट हुई और इसका जो मॉडर्न जो कंसेप्ट है इस्लामिक कैलीग्राफी का वो क्या है, तमाम चीज़ें हम इसमें डिस्कस करेंगे। इंट्रोडक्शन। इस्लामिक कैलीग्राफी बेसिकली ये इंट्रोड्यूस्ड हुए इस्लामिक आर्ट से, ठीक है, और इन द कॉन्टिनेंट ऑफ अरब कॉन्टिनेंट, ठीक है। अरब में क्या होता था कि वहाँ पे जो लैंग्वेज थी वो थी अरबी, ठीक, अरबिक लैंग्वेज। तो अरबिक लैंग्वेज का जो लिखने का स्टाइल था, ठीक है, उस वो जो लिखने का जो राइटअप का स्टाइल था खत्ताती का, वो तरीक़ार की शुरुआत हुई इस्लामिक कैलीग्राफी, ठीक है। क्योंकि कुरान मजीद जब नाजिल हुआ तो उस वक्त जो कुरान मजीद के आयत थे उनको लिखने का तरीक़ाकार था, ठीक है। उनको उस पे कुरान मजीद के आयत के पैगामात को पहुँचाने के लिए वो क्या करते थे, उन आयत को लिखते थे, ठीक है, पत्थर पे, स्टोन पे, या फिर जानवरों के खाल के ऊपर उसको लिखते थे। जो लिखते थे तो उसको खूबसूरत अंदाज में खत्ताती की शक्ल में, ठीक है, स्टाइल में उसको उनका लिखने का काम शुरू होता था। तो उस काम के उस लिखने के स्टाइल से ये इस्लामिक कैलीग्राफी स्टार्ट हुई। एंड इस्लामिक कैलीग्राफी हैज़ आर्ग्यूबली become the most advanced form of Islamic art. It provides a link between the languages of the Muslim with the religion of Islam. Islam as a religion, Islam and the language of Muslim, they both are same, ठीक है। मुसलमानों की लैंग्वेज वो अरबी थी और जो इस्लामिक जो लैंग्वेज थी और जो कुरान नाज़िल हुआ था वो भी अरबी में हुआ था। तो इन दोनों के बीच में जो कनेक्शन है, ठीक है, जो रिलेशनशिप है, उसकी वजह से ये इस्लामिक कैलीग्राफी प्रमोट ज़्यादा हुई, ठीक है। क्योंकि अरब बहुत बड़ा एक ये कह सकते हैं कि अब बहुत बड़ा इलाके में मुश्तमिल था, एरिया पे, ठीक है। तो वहाँ पे ज़्यादातर जो लोग थे, ठीक है, वो जो मुस्लिम जो सिलसिला शुरू हुआ मुसलमानों का वो अरब से शुरू हुआ। तो मुसलमानों का किला था अरब, तो वहाँ से जब ये चीज़ सिलसिला शुरू हुआ तो उसमें तो लोगों के जो उस ज़माने में जो अरबी लैंग्वेज थी वो बड़ी फसी बलागत के उर्ज पे थी, ठीक है। बहुत ज़्यादा उसके समझे उस लैंग्वेज की ज़्यादा मांग भी थी और उस लैंग्वेज पे लोगों ने बहुत ज़्यादा पढ़ा भी था, अबूर हासिल किया था उस ज़बान अरबी ज़बान में। तो इस वजह से तो लोग जानते थे उस लैंग्वेज को अरबी। जब कुरान मजीद नाजिल हुआ तो उस फिर और ज़्यादा उनके अंदर जस्तजू भी इस ज़बान को सीखने में। तो इसलिए दो तो इसलिए क्या है, उस ज़माने के मुस्लिम जो कैलीग्राफिस्ट थे, ठीक, उन्होंने इस्लामिक आर्ट को स्टार्ट किया था। तो उस इस्लामिक आर्ट से उन्होंने इस जो कैलीग्राफी है, इस्लामिक कैलीग्राफी बाय द राइटिंग ऑफ डिफरेंट आयात ऑफ कुरान मजीद, ठीक है, इसको स्टार्ट किया। The Muslim calligraphists have great contribution in taking this Islamic art to this zenith. The Holy Book of Islam, Al Quran, has played an important role in the development and evolution of the Arabic language.
جس نے کہا قرآن مجید بہت امپورٹنٹ رول ہے ان کا، قرآن مجید کا بہت امپورٹنٹ رول ہے ڈیولپمنٹ اینڈ ایولیوشن آف عربک لینگویج اینڈ بائی ایکسٹینشن دا کیلیگرافی ان دا عربک alphabet. The famous Islamic artists have created Arabic calligraphy of supreme quality. مشہور معروف جو عربک آرٹسٹ ہے انہوں نے عربک کیلیگرافی کو بہت زیادہ استعمال کیا اور اس کو بہترین انداز میں پیش کیا. ٹھیک ہے. ماڈرن کیلیگرافی کیا ہے؟ آج کے دور میں کیلیگرافی کیا ہے؟ Till today, the chief sources of Islamic calligraphy are the proverbs and complete passage from the Holy Quran. آج کے کیلیگرافی وہ کمپلیٹ جو خطاطی کا جو پرنسپلس ہیں، کیلیگرافی کے پرنسپلس ہیں، لکھنے کا اسٹائل ہے، اور اس کو جو حروف وغیرہ لگا کے، ٹھیک ہے، زیر زبر کے ساتھ جو خطاطی ہوتی ہے عربی لینگویج اور جو قرآن مجید کی جو آیات ہیں ان کو لکھنے کا جو اسٹائل ہے، ٹھیک ہے، وہ مین سورس تھا اسلامک کیلیگرافی کا ماڈرن دور میں. آج کے دور میں ان ماڈرن ٹائمز دا سپلائی آف اسلامک کیلیگرافی ہیز آلسو بیکم آ فلورشنگ اسلامک آرٹ بزنس. اسلامک آرٹ بزنس کا فلورش ہوا، اسٹارٹ ہوا. اسلامک کیلیگرافی is a visible expression of the highest art of all the Muslims. ٹھیک ہے، of all for the Muslims. ٹھیک ہے، visible expression تھا. جب ہم دیکھتے پرانے آیت کو دیواروں پہ، مساجد کے دیواروں پہ اندر، مساجد کے اندر جو ڈیکوریشن ہوتی ہے اسلامک آرٹ کی اور یہ اسلامک کیلیگرافی کی، قرآن مجید کی آیت کی کیلیگرافی کی، اس سے کیا ہوتا ہے ایک ایکسپریشن آپ کی کریٹ ہوتا ہے، ایک اسپریچول ایکسپریشن، ایک اسپریچول ایک جو آپ کے انٹرسٹ ہے وہ ڈیولپ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو ویزیبل ایکسپریشن ہے بہت سارا اس لیے مسلمانوں کے لیے. اٹ از دا آرٹ آف دا اسپریچول ورلڈ. جب ہم بات کی تھی یہ آرٹ کیا ہے، اسپریچول ورلڈ کے آرٹ ہے. آپ کی روحانیت، آپ کے جو خلوص، ٹھیک ہے، آپ کے مذہبی جو جذبات ہیں، ٹھیک ہے، ان کو کیا کرتے ہیں، ایموشنس کو ڈیولپ کرتے ہیں. اسلامک کیلیگرافی، اسلامک کیلیگرافی از دا آرٹ آف رائٹنگ، and by extension of bookmaking. This art has most often implied the Arabic script throughout many languages. عربک اسکرپٹ بہت سارے زبانوں کو استعمال کیا گیا. ٹھیک ہے، یہ چیز یہ اوکے. اب دیکھیے یہ اسلامک کیلیگرافی. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، یہ لکھا گیا. ٹھیک، نیکسٹ پاکستانی اسلامک کیلیگرافی. پاکستان میں کس نے انٹروڈیوس کیا اسلامک کیلیگرافی؟ کس طریقے سے پاکستان میں انٹروڈیوسڈ ہوا؟ پاکستان کے اندر اسلامک کیلیگرافسٹ کہاں سے آئے، انہوں نے کام کیسے اسٹارٹ کیا؟ آئے دیکھتے ہیں. پاکستانی اسلامک کیلیگرافی. پاکستان ہیز پروڈیوسڈ اسلامک کیلیگرافسٹ آف انٹرنیشنل ریکگنائزیشن. صادقین، نام سنا ہوگا صادقین کا، بہت بڑا آرٹسٹ ہے، کیلیگرافسٹ ہے. صادقین از ون آف دس انٹرنیشنل فیم اسلامک کیلیگرافسٹ. صادقین ایک بہت مشہور معروف اسلامک کیلیگرافسٹ پاکستانی. ہی واز این untraditional and self-made. اس کی خوبی یہ تھی صادقین جو کیلیگرافسٹ تھے، ان کی خوبی یہ تھی کہ وہ ان ٹریڈیشنل تھے. ٹھیک ہے، ان کی اپنی تخلیق تھی، کریٹیوٹی تھی، سیلف میڈ، سیلف تھاٹ. وہ اپنے ذہن سے اپنے کی تخلیق تھی، ذہنی تخلیق. سیلف تھاٹ پینٹر اینڈ کیلیگرافر.
calligrapher. He did a lot of work on Quranic calligraphy. ٹھیک ہے بہت پرانے کیلیگرافی کام کیے. مینی ادر کنٹمپرری پاکستانی کیلیگرافسٹ لائک گلجی. اس کے علاوہ کون ہے گلجی ہیو کریٹ کنٹمپرری اسلامک کیلیگرافی. دیز ڈیز اسلامک کیلیگرافیز of Tufail, Uzma Tufail are getting very much popular both in Pakistan and all over the world. جو آج کے دور میں بہت زیادہ مشہور و معروف جو کیلیگرافیز ہیں اسلامک وہ طفیل اور عظمیٰ طفیل کی ہیں اور پاکستان اور پوری دنیا میں مشہور و معروف ہیں. ٹھیک ہے تو یہ ہے بات ہماری کیلیگرافی کی اسلامی کیلیگرافی. اگر کوئی سوال ہے تو آپ کر سکتے ہیں اس کے بارے میں. کوئی سوال نہیں ہے. ہیلو اقصیٰ ولی آپ کلاس میں موجود ہیں. ٹھیک ہے اوکے ہم کلاس کو وائنڈ اپ کرتے ہیں. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.